बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज 12 जनवरी 2021 उर्दू दोहम जर्नल ग्रुप में आज हमने असबाक, नज़में और गज़लियात, इन तीनों हवाले से सवालों के जवाब देखने हैं। सबसे पहले असबाक की तरफ आएंगे। सबक नज़रिया पाकिस्तान। मैंने सबक का भी एक सवाल का जवाब लिखा है नमूने के तौर पर, फिर मैंने नज़म का भी लिखा है और उसके बाद मैंने गज़ल का भी लिखा है। सबसे पहले पेज नंबर 2 पे हमारे पास नज़मों में हम्द है। हम्द का सवाल नंबर अगर हम पहला देखें और इसका आखिरी जुज़ के हम्द में खालिक की किन मखलूक़ात का ज़िक्र किया गया है। हम्द में खालिक की मखलूक़ात, नबातात, जमादात और हैवानात का ज़िक्र किया गया है। उसके साथ ही बाकी सवालात, अल्लाह ताला ने ये कायनात कौन सा एक लफ्ज़ कहकर बनाई, कुन। अल्लाह ताला ने इंसान को किन नेमतों से नवाजा। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा, जिसमें हवा, पानी, रोशनी और खाने पीने की बहुत सारी चीज़ें, उजाले, अंधेरे और खुश्क तर किसके मज़ाहिर हैं? अल्लाह ताला की कुदरत के मज़ाहिर हैं। ये थे हमारे हम्द के सवाल जवाब। अब ज़रा आगे आएँ, जहाँ पे पेज नंबर 5 पे नज़्म के लुग़वी मानी तंज़ीम और तरतीब के हैं। आम मफ़हूम के मुताबिक तो हर कलाम मंज़ूम नज़्म है, लेकिन इस्तिलाह सुख़ुन में नज़्म ऐसी मुसलसल और मरबूत सनफ़ है जिसका एक मरकज़ी ख़याल होता है। शायर इसी मरकज़ी ख़याल को जहन में रख कर दाखिली और ख़ारजी तासुरात कलमबंद करता है। नज़्म के लिए हैयत और मौज़ू की कोई पाबंदी नहीं। उर्दू शायरी में मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मौलाना हाली, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, हफ़ीज़ जलंधरी ने नाज़्म की दौलत से माला माल किया। गज़ल अरबी लफ्ज़ है, लेकिन इस सनफ़ सुख़ुन को ईरानियों ने राइज किया। गज़ल के लुग़वी मानी औरतों से या औरतों के बारे में बातें करना के हैं। हिरन जब खौफज़दा होकर दर्दनाक चीख मारता है तो उसे भी गज़ल कहते हैं। अगरचे गज़ल नाज़मी होती है, लेकिन इस्तिलाह में गज़ल शायरी की वो कदीम किस्म है जिसमें हुस्न व इश्क़ की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का ज़िक्र दर्द व सोच से किया जाता है। गज़ल का हर शेर एक इकाई होता है। पूरी गज़ल एक बहर में होती है। इसके मतला के दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। मीर तक़ी मीर, असदुल्ला ख़ान ग़ालिब, दाग़ देलवी, फैज़ अहमद फैज़ ने के अलावा भी बहुत से नुमायाँ गज़ल गो शोरा हैं। पेज नंबर 6 पे नज़्म और गज़ल में फ़र्क है। गज़ल बुनियादी तौर पर तो नाज़मी है, अलबत्ता मारूफ़ मानों में नज़्म के अशार मरकज़ी ख़याल के मुताबिक एक तरतीब में होते हैं, जबकि गज़ल का हर शेर अलग इकाई होता है। गज़ल के हर शेर का अलग मफ़हूम हो सकता है। जो सोज़ो गदास गज़ल का लाज़मा है वो नज़म का नहीं है। जो शिकवा लफ्ज़ी नज़म में मुमकिन है वो गज़ल में नहीं है। पेज नंबर 8 पे नज़म नात के पहले शेर में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 सिफ़ात दो आलम का इमदादगार, अमीन और गम गुसार बयान की गई हैं। दूसरे शेर के मुताबिक किसको सुकून मिला? दूसरे शेर के मुताबिक गरीबों की जान को, यतीमों के दिल को सुकून और करार मिला। इंसान को इंसान का इरफान होने से मुराद यह है कि इंसान को इंसानियत की पहचान हो गई। शायर के नज़दीक हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम असूल मोहब्बत है। नात के आखिरी शेर में खिज़र से हस्ती, खिज़र से मुराद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती है, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक है। पेज नंबर 25 पे हमारा पहला सबक, ये हमारी नज़में हो गई, इसके सवाल जवाब हो गए मुकम्मल। अब आ जाते हैं सबक नज़रिया पाकिस्तान पे। मुसलमानों को अपने दीनी मामलात में अपनी आज़ादी कब ख़त्म होती नज़र आई? बादशाह अकबर की बेजा रवादारी और मुल्की सियासत में हिंदू के अमल दखल की वजह से मुसलमानों को अपने दीनी मामलात में भी अपनी आज़ादी ख़त्म होती नज़र आई। सुल्तान टीपू अपनी जद्दोजहद में क्यों कामयाब न हो सका? अपनों की गद्दारी और मुल्की और मकामी सरदारों के साथ न देने की वजह से सुल्तान टीपू अपनी जद्दोजहद में कामयाब ना हो सका। तहरीक खिलाफत क्यों शुरू की गई? तुर्की की खिलाफत को बचाने के लिए और मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत के लिए बरसगीर में तहरीक खिलाफत शुरू की गई। अली बरादरान इस तहरीक के रूह रवां थे। अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा कब और कहाँ किया? ये मैंने जवाब लिखा भी है। अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए अलग वतन का मुतालबा 1930 में इलाहाबाद में किया। उसके बाद हमारे पास पेज नंबर 26 पे अहले मगरिब ने कौमियत की बुनियाद किस पर रखी? अहले मगरिब ने कौमियत की बुनियाद
نسلی اور قبائلی بنیادوں میں ذرا وسعت پیدا کر کے قومیت کی بنیادیں جغرافیائی حدود پر استوار کی اور کہا کہ قوم وطن سے بنتی ہے۔ مسلمانوں کی قومیت کی بنیاد کیا ہے؟ مسلمانوں کی قومیت ایک نظریاتی قومیت ہے جو لا الہ الا اللہ پر قائم ہے، یعنی یہ کہ نسل، رنگ اور وطن کی بنیاد پر نہیں بلکہ ایک نظریے اور ایک عقیدے کی اور ایک کلمے کی بنیاد پر وجود میں آئی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، نظریہ پاکستان کا مقصد کیا ہے؟ نظریہ پاکستان کا مقصد پاکستان کو ایک اسلامی اور فلاحی مملکت بنانا ہے۔ اس کے بعد شدی اور سنگٹن کی تحریکوں کے مقاصد کیا تھے؟ شدی تحریک کا مقصد مسلمانوں کو ہندو بنانا اور سنگٹن کا مقصد ان کو ختم کرنا تھا۔ اس کے بعد ہمارے پاس اگلا جو سبق ہے وہ ہے مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ اس سبق کے سوالوں کے جوابات دیکھتے ہیں۔ پیج نمبر سبق مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ، سجاد حیدر جلدرم اس کا مصنف ہے اور اس کا پیج نمبر ہے 55۔ چاندنی چوک میں فقیر کی تقریر کا لب لباب کیا تھا؟ چاندنی چوک کے فقیر کی تقریر کا لب لباب یہ تھا کہ آئی بھائی مسلمانوں، مجھ بد نصیب کا حال سنو، میں آفت کا مارا 7 بچوں کا باپ ہوں، روٹیوں کو محتاج ہوں، میں بھیک نہیں مانگتا، اپنے وطن جانا چاہتا ہوں، ہے میرا کوئی دوست نہیں جو مجھے وطن پہنچا دے۔ مصنف پر اس فقیر نے کیا اثر کیا؟ مصنف نے جب اس فقیر کو دیکھا تو اپنے دل میں سوچا کہ مصنف نے اپنی حالت کا مقابلہ اس فقیر سے کیا اور اسے خود تعجب ہوا۔ اکثر امور میں اس نے فقیر کو اپنے سے اچھا پایا۔ مصنف کو اپنے بے تکلف دوست بھڑبھڑیا احمد مرزا سے کیا شکایت ہے؟ بھڑبھڑیا احمد مرزا سے یہ شکایت ہے کہ وہ جب بھی آتے ہیں شور مچاتے ہوئے آتے ہیں، چیزوں کو الٹ پلٹ کرتے ہوئے آتے ہیں، غرض ان کا آنا بھونچال سے کم نہیں۔ مصنف کہتے ہیں جب وہ آ رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کوئی آ رہا ہے، قیامت نہیں۔ اس کے بعد محمد تحسین کی گفتگو کا محور کیا ہوتا ہے؟ محمد تحسین بال بچوں والے ہیں، ان کی گفتگو کا محور بیوی بچوں کی بیماری کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ مصنف کے کون سے دوست ادب کے زیادہ دلدادہ ہیں؟ مصنف کے دوست شاکر خان صاحب موضع سلیم پور کے رئیس ادب کے زیادہ دلدادہ ہیں۔ پیج نمبر 57 پہ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کی ترکیب نحوی۔ کسی جملے کے اجزاء کو الگ الگ کرنے اور ان کے باہمی تعلق کو ظاہر کرنے کو ترکیب نحوی کہتے ہیں۔ اس میں جملہ فعلیہ اور جملہ اسمیہ کی مثالیں آئیں گی۔ اس کے بعد پیج نمبر 58 پہ افسانہ کی تعریف، یہ اس فرضی کہانی کو کہتے ہیں جو مختصر، دلچسپ اور واقعاتی لحاظ سے زندگی کے کسی پہلو پر روشنی ڈالے۔ اس کے کردار فرضی ہوتے ہیں لیکن حقیقی نظر آتے ہیں۔ اس کی طوالت اتنی ہوتی ہے کہ ایک نشست میں پڑھا جا سکتا ہے۔ وحدت تاثر اس کی بڑی خوبی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سبق ہے ملمہ۔ سبق ملمہ میں سے بھی ایک دو سوال آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کلی نے لڑکی کو پلیٹ فارم پر بیٹھ جانے کے لیے کہا تو اس پر لڑکی نے کس رویے کا اظہار کیا؟ لڑکی نے کہا نہیں، میں یہاں ہرگز نہیں بیٹھوں گی۔ لڑکی اپنے بیمار چچا کی عیادت کے لیے سفر کر رہی تھی، گھر والوں نے عقیل کو ساتھ لے جانے کا مشورہ دیا تو لڑکی نے کہا کہ میں کوئی لڈو پیڑا ہوں جو کوئی مجھے کھا لے گا اور عقیل کو دیکھ کر ڈر کے مارے اگل دے گا۔ لڑکی اسٹیشن پہنچی تو اس نے سب سے پہلے ٹکٹ گھر کی بند کھڑکیاں دیکھیں۔ لڑکی جس ڈبے میں سوار ہوئی اس پر عجیب اضملال طاری تھا۔ ایک سیٹ پر 2 عورتیں بیٹھی تھیں اور ان کے ارد گرد بھاری بھاری باکس پڑے ہوئے تھے اور تیسری سیٹ پر کونے میں ایک دبلی پتری عورت بیٹھی اپنے بچے کو دودھ پلا رہی تھی۔ اس کے بعد یہ تھے ہمارے سبقوں کے سوال جوابات ہم نظم کے کیے۔ اب ہمارے پاس ہیں غزلیات۔ غزلیات میں شاعر کے ہاں مصیبت کے راحت فضا ہونے کی وجہ کیا ہے؟ شاعر کے ہاں مصیبت کے راحت فضا ہونے کی وجہ محبوب کی آرزو کا رہنما ہونا۔ کون سے راستے پر چلنے سے مصیبت خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے؟ راہ خدا کے راستے پر چلنے سے مصیبت خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے، یا دیار وفا کے راستے پر چلنے سے مصیبت خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ شاعر منزل مقصود پر پہنچنے کے لیے پر امید ہے کیونکہ اس نے سفر کا آغاز کر دیا ہے۔ پیج نمبر 150 پہ مطلع اور مقطع کی تعریف۔ مطلع اس کے معنی طلوع ہونے کی جگہ کے اصطلاح میں غزل یا قصیدے کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں بشرط یہ کہ اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوں۔ غالب کی غزل کا مطلع اس طرح ہے: بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ مقطع غزل کے آخری شعر کو جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے مقطع کہتے ہیں۔ اگر تخلص موجود نہ ہو تو وہ شعر مقطع نہیں ہوگا بلکہ آخری شعر ہوگا۔ ناصر کاظمی کے غزل کا مقطع ہے: وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی۔ پیج نمبر
نیکسٹ غزل نمبر 2 کی ایکسرسائز کے سوالوں کے جواب کیے ہوئے ہیں۔ میں قافیہ کی تعریف بتا دوں۔ کسی شعر کے آخر میں آنے والے ہم وزن اور ہم آواز الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں۔ اگر شعر میں ردیف بھی ہو تو ردیف کا ہونا لازمی نہیں، تو قافیہ ردیف سے پہلے آئے گا۔ ردیف کسی شعر میں قافیے کے بعد آنے والے ایک جیسے لفظ یا الفاظ ردیف کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس مضمون ہے علامہ محمد اقبال۔ اس مضمون کو لکھتے ہوئے مندرجہ ذیل ترتیب کو ذہن میں رکھیں گے، اس ترتیب سے اس مضمون کو لکھیں گے۔ مضمون میں نے آپ کو پہلے پڑھایا ہوا ہے، اس کی تفصیل بتائی ہوئی ہے۔ پیدائش اور خاندان کے بارے میں بتایا جائے گا، ابتدائی تعلیم یعنی سیالکوٹ میں، پھر کالج کی تعلیم مرے کالج سیالکوٹ تک، اس کے بعد اعلیٰ تعلیم لاہور میں اور نوکری پروفیسر کی جو انہوں نے کی، اس کے ساتھ شاعری کا ذکر ہوگا، اور پھر بیرون ملک جب تعلیم کے لیے گئے اس کا ذکر کریں گے، شاعری اور سیاست کا ذکر اور پیغام شاعری ہوگا، اور آخر میں علامہ اقبال کے وفات کا ذکر کیا جائے گا۔ تو اس طرح ہمارے پاس ایک بہترین اور عمدہ مضمون تیار ہو جائے گا۔ عزیز طلبہ، مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔